الا الذين امنوا, سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں, ایک نہیں. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, ایمان لائیں جو اس کائنات کے مخفی حقائق ہیں ان کو سمجھیں, ان کا شعور حاصل کریں, ان کی تصدیق کریں. ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, ایمان بالرسالت, پھر اس کے عملی تقاضوں کو پورا کریں. وعمل الصالحات, پھر یہ کہ اس کے اوپر نہ صرف خود قائم ہوں, اس کی دعوت دیں, اس کو پھیلائیں, وصیت کریں, جو بھی حق ہے, جو بھی صحیح بات ہے, امر بالمعروف ہے, نہی عن المنکر ہے, تواصوا بالحق. اور پھر یہ کہ جب یہ کام آپ کریں گے, آزمائشیں آئیں گی, تکلیفیں آئیں گی, مصیبتیں آئیں گی, ریزنٹمنٹس ہوں گی, لوگ ناراض ہوں گے, آپ کیوں ان سے کہہ رہے ہیں کہ یہ کام آپ نہ کریں, یہ غلط کام ہے. بچوں سے بھی کہہ کر دیکھیے کہ گلی میں مت کھیلو, تم کرکٹ کھیل رہے ہو, کسی گاڑی کا شیشہ توڑو گے تو پھر اپنی عزت بچا کر وہاں سے نکل کر گھر واپس پہنچنا مشکل ہو جائے گا. کوئی نہیں چاہتا کہ کوئی بات آپ بتائیں. تو پھر اب آپ کو صبر کی ضرورت ہوگی, آپ اس پر کام کرتے رہیں, جیسے کہ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی, یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہی عن المنکر واصبر علی ما اصابک, پھر جو بھی تکلیف آئے اسے جھیلو. پھر یہ کہ آدمی جو ہے بزدل نہ ہو, تھر دلا نہ ہو کہ اس قدم سے واپس آ جائے اس خوف سے کہ کہیں مجھے اس میں کوئی تکلیف نہ آ جائے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, صبر کرنے والے. وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. اللَّهُمَّ رَبَّنَا اجْعَلْنَا مِنْهُمْ, اللَّهُمَّ رَبَّنَا اجْعَلْنَا مِنْهُمْ.